سب سے پہلے 17 رمضان والا ہندی گزرا, اس پر حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا یوم بھی جس پچھلے جمعے میں گفتگو کر چکا. پھر جگہ بدل ہوئی, پھر شاہ احمد خان صدیقی محفوظ رحمۃ اللہ کی پیدائش کر دی. 14 رمضان گزرا, سوال نہیں کیا جائے مکان کے ہوں گے. ہمیں چیدہ چیدہ سب کی بات ہے حاضر دیتا ہوں کہ جنگ بدر یہ ہجرت کے بعد سب سے پہلی جنگ رہی. یہ حضور کا قصدن ارادہ نہیں تھا, لگی ہوا حضور نے خبر دی کہ ایک کافر یہاں سے مسلمان کا گزرے گا, ہم کو گرفتار کر لیتے. گرفتار کرنے کے بعد ہم اسے شک یہ رکھیں گے کہ جو مسلمانوں نے قتل کر کے آپ کے لیے قتل نہیں کیا ہے, لیکن یہ خبر منافقوں نے ابو جہل کو بتائی اور وہ سمندر کے راستے سے بھاگ گئے. لیکن ابو جہل وغیرہ اس کام میں آگے گئے ہیں لڑیں گے. اب انہوں نے تیاری کرنی لڑنے کی, 1000 سے 1 اسلحہ بیس جنگ تیار کرنی ہے اور جنگ کے نظارے پر شروع کر دیے ہوئے ہیں, اور خواتین جو ان کی رقص کرنا شروع ہوئی. اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیفینس کے اندر ہتھیار اٹھا لیا اور اس وقت مسلمانوں کے پاس 2 تلواریں, 8 گھوڑے اور 70 گھوڑے, باقی سارے پیدل تھے لڑکے والے, سواری بھی نہیں تھی. لیکن بدر کا میدان ہم نے دیکھا ہے, کیا منظر ہے. مسجد عریش میں حضور نے خیمہ لگایا, آج کے بھی راجستھان مسجد نہیں گئی, وہ خیمہ لگایا حضور نے وہاں, اور وہ بدر کے میدان میں بارش ہو گئی. بارش میں مسلمان جس جگہ کھڑے تھے وہ جگہ اچھی ہو گئی, اور جب پانی کا کنواں ہوا مسلمانوں نے پڑاؤ ڈال دیا اور مسلمان کی پوزیشن مضبوط ہو گئی. 6313 سامنے مقابل ہزار اللہ کی مدد کیسے پہنچی؟ رب العالمین نے فرمایا لقد نصرت الله بدر معكم اجنا, اللہ کی مدد پہنچی جب تم بے سر و سامان. اور پھر اللہ کی مدد کیسے آئی؟ اس کی اگلی آیت میں فرمایا کہ 3000 3000 3000 اللہ نے 5000 سے جمع نہ کر 5000, اور مسلمان لڑنے سے لیکن پہلے کئی ماں کا لے کر گئے پاؤ کے آسن کو مسلم کے اندر بیچ میں ہونے دے بوجن کر رہا ہوں مسلم فلان بابو فلان اور مسلم فلان فلان اور مسلم فلان فلان. عمر کل جنگ ہوگی تو نہ ابو جہل دے گا یا اقبا مر کے گرے گا یا شیبا کرے گا. ابھی کئی کی بات ہے جڑے گا کی بات جب کہ بدل جب ہوگی روزے سے مسلمان. اللہ اکبر, وہ کیا نظر تھا. اگلے دن مارا کا سر ہوا,
تین بندے لائن کمانڈ پر اب اویدہ بن جرہ مولا علی اور امیر حمزہ تینوں مین کمانڈ پر لڑنے کے لیے موجود تھے. اور جب بات شروع ہوئی تو پھر مولا علی نے اس جنگ میں اکیلے 35 گھنٹے کو واسطے دیے 35 گھنٹے اور 70 کافر مارے گئے جس میں 12 ان کے سردار اور 70 قیدی بنائے گئے اور صرف صحابہ 14 شہید ہوئے جس میں 8 انصار کے تھے اور 6 مہاجر صحابہ تھے. یہ اجماع خاطر پیش کر رہا تھا. جو پہاڑ جس پہاڑ پر فرشتے ہوئے وہ پہاڑ اتنا چمک رہا ہے, ریت کا پہاڑ اتنی ترتیب سے اتنا خوبصورت ہے کہ لگتا ہے کسی نے اس کو سجایا ہے, اتنا خوبصورت پہاڑ ہے. اب سب سے بڑی بات یہ پانی جانا فرمان ہے کہ جب میں لڑتے لڑتے جب میں پہنچا نا تو میں نے کیا دیکھا, رسول نے جب نشان لگایا تھا نا میں نے اپنی طرف تک گرا اتبا کے جب میں رسول نے نشان لگایا تھا ایک طرف گرا تھا شیبا بھی میری پانی گرا تھا گیارہ چل رہا تھا جہاں انہوں نے بتایا تھا وہ سارے ان میں اتبا بڑے بڑے سردار اللہ کیا وہ منظر ہوگا. آپ دیکھتے ہیں کہ حضور کو نہیں نکلے اس طرح کیا ہو رہا, ہم نے تو حضور جلدی غلط کی خبر دیا کرے کہ وہ نہیں بنا دی کس نے کام کرنا ہے. اور پھر ابو جہل کو کیا تک پر گھمن تھا, بڑا جلدی تھا, اللہ اس کو مروایا دو چھوڑ کے بچوں سے ماں اور مریض سے مروایا. اور جب انہوں نے اپنی مہمان کی طرف سے پوچھا چچا بتاؤ کہ صحیح یہ ابو جہل ہے کون جو ہمارے معبود کو برا بنا دیتا ہے, تم بچے ہو ابھی تمہارے باپ نہیں اس طرف پہنچنا, وہ بڑا جلدی ہے لندن میں اس کے پاس حساب ہوتا ہے کہ آپ بچے اس بات کو چھوڑ دے کہ میں ہم مارے گے کیسے, تو اس دبا کے نام پر مار نہیں سکتے کیونکہ ہم بچے بھائی. یہ اسلام کی پاور, یہ فلسطین کے بچوں کو دیکھو ان کے اندر جھلک نظر آتی اسلام کی, جو اسلام کے لیے اپنے دین کے بچوں کو بھی قربان کیا, جو بچے بھی دنیا میں آئے ان کے وہ بھی قربان ہو گئے کیونکہ اصل اسلام کے ترجمان بن گئے. یہ اتنے بڑے بڑے 23 بار اس وقت نے کرتے دکھائے جہاز ایسے نکا کے چلایا جہاز ایسے نکا کے چلایا, ہمیں جہاز کے لیے کرتا نہیں دیکھ رہے. اگر تم نے جہاز کے لیے کرتا نہ رہے اور واقعی قربان نہ ہو رہے تو یہ کرتا فلسطین میں دکھائے گا ہم بھی کرتا رہے گا. تم نے پاکستان میں جہاز میں سے پورا کرے سے پورا کرے یہ تک کسی کام کی نہیں جائے گی, تم اس کو نہ بچا سکتے چپلا اپل کو نہ بچا سکتے. اور پھر یہ دو بچے سب سے بڑے غیرت کے نشان ہے, چپلے بغیر میں سب سے زیادہ کو بندی کس بات کر لیے, کیا کشمیر فتح ہو گیا, کیا بیٹا فتح ہو گیا, کیا فلسطین فتح ہو گیا, کیا اتنے تجربے لگانے کی بڑی زیادہ نہیں کریں گے اسلام میں تو مجھے بہت دن لگیں گے کہ فتح مکہ ہوگا اور بلال کا جھوم کے چل رہے جائیں گے چمکا بہت دن ملتا ہے جب اسلام بھائی گا. اور پھر وہ ماں جب مئی دونوں پہنچے حالانکہ ایک کا ہاتھ نکل گیا اس نے زمین پر ہاتھ پائے کے لیے خدا سے ہاتھ کے لگ دیا اور حضور کی بارگاہ میں چلا گیا اور حضور نے جواب لگا کر اس کے ہاتھ کو ایسے چپکا کے اس کا ہاتھ پر جڑا ہوا. یہ کہتے قریب آتا کیا کر سکتے ہیں اتنے بڑے بڑے عیسائی ہمارے پاس لیکن تم ایک ڈرتا نہیں, میرے طور پر عرب مسلمان ہے لیکن یہ اسی لاکھ یہودی ہے تمہارا پریشان ہو گیا ہوا ہے کیوں, کیونکہ ہمارے پاس اسلام کی پاور ہے لیکن ان کو اسلام کی پاور کا بیلنس نہیں ہے. بہتر ہے تو ان شیروں کو سکھاتے رسم رہے ہیں آپ باقی نہ رہے شیر ان شیروں کو بسا رہا اقبال نے کہا ان شیروں کو ہمت کی چالیں سکھا دو لیکن نہیں گئے تم شیر ہرن والے چالے تم چل گئے. اس لیے وہ جو بچے حضرت اکاشا اکاشا وہ حضور کی بارگاہ میں آگے اور حضور میرے پاس میں تو مار نہیں ہے کریم آقا نے وہ کی کبھی توڑ دی دے دی یا اکاشا کر اکاشا پہ جا پہنچنے لگے گئے وہ تیرے کی کر نہیں تھی تلوار سے مقابلہ کرتے ایک پیر بھی چلا کے تلوار آدمی تک کر کے پھر بھی تلوار آدمی تک کر کے اگر یہ تو میں تبصرہ کرتا ہوں تو یہ پہلی چیز میرے کئی مانگا زمین سے دن کا اوپر کرنے ہوگی تو ہمارے اوپر کرنے تو بدر ایسا نہیں ہو گیا. اللہ کی مدد تب آئی کہ جب میدان لگا میدان میں جن لگائے پھر اللہ کی مدد نہیں ہوئی. یہ فلسطین کے لوگ کتنے شہید ہوئے لیکن یہ بھی پریشان ہے کہ آتے پاس ہوئے
اللہ نے حلال میں برکت رکھی ہے، حرام میں برکت نہیں ہے۔ کوئی شخص بجلی کی وجہ سے بھی تقدیر سے بچ نہیں سکتا۔ کئی ماتا کی تلوار کا یہ شعر لکھا تھا، ہم نے تو صرف اس طرح کے کرانے کو اس طرح کے ماں کو بھی ہی، اگر اس طرح کی تلوار کا یہ شعر پڑھایا تھا کہ آگے بڑھنے نہیں سکتے پیچھے ہونے نہیں ملتی، اسی کی تلوار کا یہ شعر۔ آج جب یہ بدر کی طرح سے رشتے آج بھی میدان ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں شاید یہ مطلب ملا ملا